بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسے کہ ویورس آپ دیکھ رہے ہیں، ایک اور ہمارا نیو ڈیزائن یہ، اور یہ دیکھیں، یہ اس میں چھوٹے چھوٹے سے یہ درخت بنے ہوئے ہیں دامن کے اوپر. اور یہ اس میں فرینچ روٹ کا کام بھی ہوا ہوا ہے. یہ ہماری ایک لانگ شیڈ بنی ہوئی ہے، اس کو آپ جس طرح چاہیں، جس اسٹائل میں چاہیں اس کو آپ بنوا سکتے ہیں. ویسے جیسی چیز ہم لوگ آپ کو دکھاتے ہیں ویسے ہی بنوائے تو زیادہ بہتر رہتا ہے، کیونکہ اس میں بعد میں آپ کو ٹینشن نہیں ہوتی کہ پتہ نہیں آپ نے کوئی چینجز کروائی تو وہ کیسی ہوگی، کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا. تو ہم تو اپنے کسٹمرز کو یہی ریکوائر کرتے ہیں کہ جیسا آپ ڈیزائن دیکھ رہے ہیں سیم اس کو ویسے ہی بنوائیں، کیونکہ یہ ہمارے جو کاریگر ہوتے ہیں، کام بنانے والے الگ ہوتے ہیں اور سیمپل بنانے والے کاریگر الگ ہوتے ہیں جو ڈیزائنر ہوتے ہیں. تو کلر کمبینیشن، کام، فیبرک، سب جو یہ آپ دیکھ رہے ہیں نا، اسی حساب سے بنوائیں تو انشاءاللہ آپ کو اس میں کوئی شکایت کا موقع نہیں ملے گا. جو چیز آپ دیکھ رہے ہیں وہی چیز آپ کو ملے گی انشاءاللہ. اکثر ہمارے دوست پرائس کی بات کرتے ہیں، تو پرائس کا میں آپ کو تھوڑا سا یہ بتا دوں صرف کہ ایک ہوتی ہے فارمیلٹی اور ایک ہوتی ہے کوالٹی. اگر آپ کوالٹی پر جائیں گے تو پرائس میں تھوڑا سا فرق آئے گا، اور صرف آپ کو فارمیلٹی پوری کرنی ہوگی تو آپ کچھ بھی چینجز کروا سکتے ہیں، مگر کوالٹی میں جائیں گے تو میرا یہی ہے کہ اس میں کوئی چینجز نہ کروائیں. بہت پیارا ڈیزائن ہے، بہت ڈفرینٹ ڈیزائن ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، اس میں چھوٹے چھوٹے سے برڈز بنے ہوئے ہیں. تو اس میں کوئی چینجز نہ کروائیں، ماشاءاللہ سے بہت پیارا ڈیزائن ہے. اوکے، پھر انشاءاللہ آپ کو ایک اور نیا ڈیزائن اگلی ویڈیو میں دکھائیں گے. اللہ حافظ.